बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शकील मलिक। कहा जा रहा है जी सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ है। अब ये कहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ है और ये क्यों इस तरह की बातें की जा रही हैं। और दूसरी तरफ आज सुप्रीम कोर्ट ने एक बार फिर सियासी जमातों को कहा है कि वो ज़िम्मेदारी का मुजाहरा करें और मामलात को अफ़वाम व तफ़हीम के साथ, यानी कि ये इलेक्शन का मामला है, इस पे उनको कहा है जी आप बैठ के फ़ैसला कर लें। और जनाब बड़ी इसमें जो डेवलपमेंट वो ये भी है कि मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं वो बड़े हार्ड लाइनर नज़र आ रहे हैं। उन्होंने तो बिल्कुल वाज़े तौर पे वो कहते हैं ना, वो साफ और वो सीधा जवाब जो है वो दे दिया। और उन्होंने कहा है कि जनाब जिस बंदे को हम सियासत से आउट करना चाह रहे हैं या वो आउट कर चुके हैं, अगर उसे अदालत सियासत का महवर बनाना चाहती है तो हम ऐसे किसी फ़ैसले को नहीं मानेंगे। और वो कहते हैं कि कभी हमें बंदूक की नोक पे कहा जाता था कि बातचीत करो, और आज हमें हथौड़े के ज़ोर पे जो है वो कहा जा रहा है कि ऐसे शख्स के साथ मुज़ाकरत करो। तो वो कहते हैं जी हम किसी हथौड़े के फ़ैसले को नहीं मानेंगे। बल्कि उन्होंने तो ये तक धमकी दे दी है कि अगर अदालत हम पर हथौड़े का फ़ैसला ठोंसेगी तो फिर हम इस अदालत में नहीं जाएंगे बल्कि हम अवाम की अदालत में जाएंगे। अब मौलाना फजल रहमान का ये कहना और इसका मतलब क्या है ये तो सबको समझ में आ रहा है। और इसके साथ साथ आखिर में बात आपको करनी है कि तहरीक इंसाफ को एक बड़ा झटका लगा है और अदालत की तरफ से उनको एक जो है वो अदालत से उनके लिए अच्छी खबर नहीं है। तो सबसे पहले इसी पे बात करते हैं। ये जो सुप्रीम कोर्ट का मामला है, चूँकि 3 रुकनी बेंच जिसमें चीफ जस्टिस जनाब उमर अता बंदयाल साहब हैं, इसी तरह जस्टिस इजाज़ुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब हैं, तो आज फिर इलेक्शन के हवाले से जो मामला है इस पर ये ज़ेर समाअत आया। और अब जब मैं ये वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस वक्त तक कोई हतमी आज की जो समाअत है उसका कोई फ़ैसला तो जारी नहीं हुआ, लेकिन लुबे लुबा ये है कि अदालत कहती है कि हमारा फ़ैसला स्टिल अभी तक वो बरकरार है 14 मई वाला। लेकिन इसके साथ साथ लचक भी दिखाई जा रही है। मैंने कल भी अपने वीलॉग में कहा था कि अदालत का रवैया तब्दील हुआ है। आज भी अदालत ने कहा है कि जो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनको लचक दिखानी चाहिए, मिल बैठना चाहिए। अब तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ से क्या मुराद है? एक तरफ हुकूमत में बैठी हुई सियासी जमातें हैं 13 या 15 जितनी भी हैं, दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ वाहद है। अब तमाम से मुराद ये तमाम बैठेंगे, यानी कि ये हुकूमत PDM और इमरान खान यानी कि तहरीक इंसाफ के साथ बैठें और बातचीत करें। अब इस पे शायद पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून और दीगर जो जमातें हैं वो कुछ लचक का मुजाहरा कर रही हैं। उनका भी ख्याल है कि ये सियासी मसला है और इसको सियासी अंदाज में हल कर लिया जाए। और इस हवाले से उनमें जो है वो एक नरम गोशा पाया जाता है, लेकिन गैर मशरूत वो इस बात पे जो है वो बिल्कुल उनका मौक़िफ़ एक है कि अगर बातचीत भी होगी तो गैर मशरूत होगी। जिस तरह खान साहब ने वो कुछ शर्तें रखी थी ना लाडले वाली, तो उन्होंने कहा जी गैर मशरूत होगी फिर उसके बाद देखेंगे। लेकिन मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं वो बड़े हार्ड लाइनर हैं। कल भी उनकी ये ख़बरें जो है वो गर्दिश करती रहीं कि मौलाना और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो हैं उनके माबैन कुछ वो तू तकरार हुई है इसी मामले पे। चूँकि पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ तो है कि जी हमें बातचीत करनी चाहिए, लेकिन आज तो मौलाना साहब ने जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और बड़े ठोक बजा के अपने मौक़िफ़ का इजहार किया है। उन्होंने बहुत वाज़े तौर पे कहा कि जो शख्स ये कह रहा है कि अगर उसे आइंदा इंतखाबात में 2/3 मेजॉरिटी ना मिली तो वो इलेक्शन को कबूल नहीं करेगा, यानी कि वो आज कह रहे हैं कि इलेक्शन के नताइज को तस्लीम करने का फ़ैसला वो नताइज आने के बाद करेंगे। तो ऐसे शख्स के साथ कैसे मुज़ाकरत किए जा सकते हैं, कैसे बैठा जा सकता है? वो शख्स जो पार्लियामेंट की तौहीन करता हो, वो शख्स जो तमाम सियासी जमातों पर इल्ज़ामात लगाता हो, वो शख्स जो आइनी रियासती अदारे हैं उन पर हमला आवर होता हो, उस शख्स के साथ कैसे मुज़ाकरत किए जा सकते हैं? उन्होंने कहा कि पहले हमें बंदूक की ज़ोर पर वो बात कर रहे हैं। जब PDM अपोजिशन में थी और जनरल बाजवा जो है वो आर्मी चीफ होते थे, तो वो कहते हैं जी हमें बंदूक के ज़ोर पर कहा जाता था कि जी आप बैठ के बात कर लें, और आज हमें हथौड़े के ज़ोर पर, हथौड़े से मुराद वो अदालत का कह रहे हैं, चूँकि अदालत को वो हथौड़े से वो कह रहे हैं जी हमें हथौड़े के साथ जो है वो बताने की कोशिश की जा रही है, हम पे हथौड़े का फ़ैसला ठोंसने की कोशिश की जा रही है। तो उन्होंने बहुत वाज़े कहा कि हम इस तरह की किसी जो मुज़ाकरात है उसका हिस्सा नहीं होंगे। और इसके साथ साथ मौलाना फजल रहमान जो हैं वो ये भी कहते हैं कि जी हम इस अदालत के सामने पेश भी नहीं होंगे, चूँकि अदालत ने इन सब तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को कहा है कि जी आप बैठे मिलकर फैसला करें, फिर उसके बाद ये अदालत में ही जाएंगे। तो मौलाना साहब ने कहा कि चूंकि पार्लियामेंट में फैसला हो चुका कि इस 3 रुकनी बेंच को जो है वो तस्लीम ही नहीं करते, इसके फैसले को तस्लीम नहीं करते, तो कहते हैं हम इस बेंच के सामने क्यों जाएं। और इससे बढ़ के जनाब मौलाना साहब ने तो एक और स्टेप आगे बढ़ गए हैं।
وہ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ بالادست ہے، وہ سپریم ادارہ ہے، وہ سب سے بالادست ہے۔ پارلیمنٹ کی کوکھ سے آئین نے جنم لیا ہے، آئین کی خالق پارلیمنٹ ہے، اور آئین کی بعد ہی یہ تمام ادارے جو ہیں وجود میں آتے ہیں۔ تو پارلیمان اس بالادست ہے، تو لہٰذا وہ سپریم کورٹ کے ججز کو بھی طلب کر سکتی ہے۔ یہ ایک بڑی بات ہے کہ وہ اس معاملے کو اگر کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ شاید افہام و تفہیم کے ساتھ سیاسی انداز میں حل کر لیا جائے، تو لیکن مولانا صاحب نے تو ایکسٹریم جو ہے وہ سائڈ پہ وہ کھڑے ہو گئے ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ جی ہمیں اس پہ جو ہے وہ ان کو طلب، یعنی کہ اگر ججز کو پارلیمان طلب کرے گی تو پھر کیا ہوگا، دمادم مست قلندر تو پھر ہوگا ملک میں۔ تو یہ صورتحال جو بنتی جا رہی ہے وہ کافی گمبھیر ہے۔ لیکن اس پوری صورتحال میں ایک چھوٹا سا میں یہ سوچ رہا تھا کہ اب اگر عدالت یہ کہتی ہے کہ سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ مل بیٹھ کر فیصلہ کر لیں، لیکن اس پوائنٹ آف ویو پہ ایک طرف سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شاید کوئی سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوا ہے۔ تو سافٹ ویئر کون سا ہے، وہ تاثر یہ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے بعض حلقوں کی طرف سے کہ وہ ملاقات جو گزشتہ ہفتے ان چیمبر وہ چلتا رہا نا سیشن، سوری ان کیمرہ وہ چیمبر میں جو سماعت ہوئی، جس میں جو دو بڑے بلکہ تین بڑی شخصیات نے ملاقات کی اور 2 سے 2.5 گھنٹے کی مکمل بریفنگ دی گئی۔ ڈی جی ایم او جو ہیں انہوں نے ان کی بریفنگ بڑی لمبی چوڑی بریفنگ تھی جس میں تمام حالات و واقعات بتائے گئے۔ تو کہا یہ جا رہا ہے کہ شاید وہ ملاقات، تاثر یہ دیا جا رہا ہے سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوا ہے، لیکن اب ہوا ہے یا نہیں ہوا یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ لیکن یہ ضرور ہے کہ اس ملاقات کے بعد جو تلخی تھی، جو کشیدگی تھی، اس میں کمی ضرور آئی ہے، کچھ حالات نارمل کی طرف ضرور بڑھے ہیں، لیکن اب فیصلہ جو ہے وہ حکومت کرے گی۔ لیکن ایک سوال ضرور پیدا ہوتا ہے، وہ یہ ہے کہ جب عدالت تمام پولیٹیکل پارٹیز کو کہے گی کہ آپ بیٹھیں، آپ فیصلہ کریں، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ملک میں انتخابات ایک دن ہوں گے، تو پھر یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کی حکومتیں تو زبردستی ختم کروا دی گئیں، وہاں کی اسمبلیاں جو ہیں وہ توڑوا دی گئیں، ان دونوں صوبوں کے عوام کا جو حق تھا اس کو سلب کر لیا گیا۔ لیکن جو باقی 2 صوبے ہیں بلوچستان اور سندھ، وہاں پہ آپ کیسے اسمبلیاں تحلیل کروائیں گے؟ چونکہ وہ تو دونوں کہہ چکے ہیں جی ہم اپنی آئینی مدت پوری کریں گے۔ کیا 2 صوبے اور مرکز میں الیکشن کروانے کے لیے یہ سارے مذاکرات ہوں گے یا پورے ملک میں کروانے کے لیے ہوں گے؟ تو اگر پورے ملک میں کروانے ہیں تو پھر وہ جو بڑے 2 سٹیک ہولڈر ہیں ان کو بھی اس میں شامل کرنا پڑے گا، اور اگر وہ کہتے ہیں جی ہم تو اپنی آئینی مدت پوری کریں گے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ انتخابات اکتوبر میں ہی ہوں گے۔ تو اب یہ ایک بڑا سوال ہے جس کا حل جو ہے وہ ہونا چاہیے، جواب بھی ملنا چاہیے، اور عدالت نے اگر اتنی لچک دکھائی ہے تو میرا خیال ہے کہ عدالت کو کچھ اور بڑے پن کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ اور یہ جو کہا جا رہا ہے نا کہ ہمارا فیصلہ وہی ہے، یہ چینج نہیں ہوگا، تو شاید یہ فیصلہ بھی جو ہے اس میں ریلیکسیشن ہونی چاہیے، اس کو چینج کیا جانا چاہیے تاکہ یہ جو معاملات ہیں نا وہ ایک اچھے ماحول میں آگے بڑھ سکیں۔ دباؤ کی صورت میں یہ معاملات آگے نہیں بڑھے گا، چونکہ اس میں اختلافات پیدا ہوں گے، اور مولانا صاحب اگر سڑکوں پہ آئیں گے تو پھر آپ تصور کریں کہ کس طرح کا وہ سڑکوں پہ ایجیٹیشن ہوگا اور کون سے لوگ ہوں گے، چونکہ پھر معاملات جو ہیں وہ کنٹرول میں نہیں ہوں گے۔ اس لیے یہ ضروری ہے کہ اس پورے سینیریو کو جو ہے وہ بڑے فہم و تفہیم کے ساتھ، بڑی فہم و فراست کے ساتھ دیکھا جانا چاہیے، اور حالات کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے جو لچک دکھائی جا رہی ہے اس میں مزید بڑے پن کا مظاہرہ جو ہے وہ کیا جائے تاکہ ملک کے لیے اچھا رہے، کوئی بڑا بحران، کوئی بڑی جو تباہی ہے وہ نہ سامنے کھڑی ہو، بلکہ ہم نے بحرانوں سے ملک کو نکالنا ہے، اور یہی ہوگا۔ اور بالکل آخر میں جیسے میں نے آپ سے کہا تھا کہ جی تحریک انصاف کے لیے بری خبر، تو بری خبر وہ یہ ہے کہ آپ کے علم میں ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے ان کو خوف ہے گرفتاری کا، اور وہ ڈر رہے ہیں کہ یہ جو کل سے دن شروع ہونے جا رہے ہیں، 5 جو چھٹیاں سرکاری تعطیلات ہیں، ان میں ان کی گرفتاری کا ان کو ڈر ہے۔ پہلے وہ ہائی کورٹ گئے، ہائی کورٹ نے ان کو ترخواہ دیا، کہا جی قانون کے مطابق کارروائی ہو کر غیر قانونی کوئی ہراساں نہ کو کیا جائے، پھر اسلام آباد ہائی کورٹ چلے گئے، وہاں سے بھی کچھ نہیں ملا۔ آج جناب عمران خان کی اہلیہ محترمہ بشرا بی بی کی طرف سے ایک درخواست لاہور ہائی کورٹ میں دی گئی کہ جی ہمیں جو ہے وہ ہراسگی کا خطرہ ہے، عید کی چھٹیوں میں جو ہے وہ زمان پارک میں ہماری رہائش گاہ پہ آپریشن کیا جا سکتا ہے۔ مطلب اب کیا بندہ ان کو کہے۔ وہ لاہور ہائی کورٹ کے ججز صاحبان جو ہیں انہوں نے آج اچھی خاصی ان کی سرزنش کی ہے، ان کے وکیل جو ہیں اظہر صدیق صاحب، ان کو انہوں نے کہا جی آپ کو کوئی اور کام نہیں ہے، مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ آپ منہ اٹھاتے ہیں، درخواست لے کے عدالت کے سامنے آ جاتے ہیں کہ عدالتوں کے پاس اور کوئی کیس نہیں، فارغ بیٹھی ہیں، آپ عدالتوں کا وقت ضائع کرتے ہیں، جب اسی پر ہمارا ایک لارجر بینچ فیصلہ کر چکا تو دوبارہ درخواست دائر کرنے کی کون سی ضرورت پیش آئی؟ آپ نے وہی درخواست دوبارہ دائر کر دی۔ تو جب عدالت نے سرزنش کی تو اظہر صدیق صاحب بشرا بی بی کے جو وکیل ہیں
تو انہوں نے کہا جی میں اپنی درخواست واپس لے لیتا ہوں مجھے، تو پھر عدالت نے کہا نہیں اب درخواست واپس نہیں ہوگی، اب آپ کو جرمانہ ہوگا۔ تو جناب تحریک انصاف کہ یہ جو ہمارے ہے نا وہ جن کی وہ بیچاروں کی برین واشنگ ہوئی ہے جوتھیے، ان کے لیے یہ بری خبر ہے کہ جناب آپ کو عدالت کی طرف سے یعنی کہ تحریک انصاف کو ان کے وکیل کو عدالت نے 1,00,000 روپے کا جرمانہ کیا اور یہ جرمانہ پے کریں اور آپ کی درخواست کو نپٹا دیا، واپس نہیں کیا، نپٹا دیا ہے، فارغ کر دیا ہے۔ یعنی کہ قانونی شکل میں یہ ہے کہ اب آپ کو وہاں پہ جرمانہ دینا پڑے گا، آپ نے عدالت کو جو ہے اس کا وقت ضائع کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو یہ تھا تحریک انصاف کے لیے بری خبر۔ تو کوشش کیا کریں کہ آپ جو ہے نا وہ اس طرح کے کام نہ ہی کریں۔ جب ایک بار عدالت نے آپ کو ٹرخا دیا تو اب آپ بیٹھیں سکون کریں، ہو سکتا ہے آپ کی عید اچھے طریقے سے گزر جائے، نہیں تو پھر جیل میں تو گزرنی ہے۔ دیکھیں اب عید کی چھٹیوں میں کیا ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔